बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम हम कदम के साथ नासिर महमूद ख़ान हाजिर खिदमत है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपका गुज़श्ता हफ़्ता अच्छा गुजरा होगा। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम बहुत अहम है। वो इसलिए कि जब हम इस प्रोग्राम को लेके पहली दफ़ा आपके पास हाजिर हुए थे तो हमने यही कहा था कि ये प्रोग्राम रोशनी डालेगा और ऐसे तज्ज़िये और आरा आपके लिए लेके हाजिर होगा जिसका मकसद ये है कि हम जो दुनिया में बैनुल-अक़वामी मंज़रनामे पे जो सूरत हाल तब्दील हो रही है, जो कि हम रूटीन की ख़बरों में मिस कर जाते हैं या उस पे इतना गौर नहीं करते और ये कहते हैं कि नहीं ये तो स्ट्रेटेजिक मामलात हैं, हमारा इससे क्या लेना देना। किसी मुल्क का अगर किसी के साथ कोई ताल्लुक़ बन रहा है तो वो दो मुल्क जाने या वो अलायंसेस जाने, लेकिन इनका बिल वास्ता या बिला वास्ता असर हम पर और इस खित्ते पर भी पड़ता है। एशिया, जिसे कहा जाता है कि ये एशिया की सदी है, इस पे भी पड़ता है। आज के प्रोग्राम का मौजू इसी के गिर्द घूमता है और वो क्या है वो अभी अगर आपको मैं बता दूं तो बात बनेगी नहीं, बात जमेगी नहीं। बात सिर्फ इतनी कि सभी कुछ मफादात नहीं होते हैं, कुछ अखलाकियात भी होती हैं, कुछ अक़दार भी होती हैं, लेकिन क्या फ़ी ज़माना ये बनते बिगड़ते जो अलाइंसेस है इसमें इन तमाम वैल्यूज़ की कोई जगह है या नहीं है, वो हम आपको बताएंगे बाद में। पहले देखते हैं एक रिपोर्ट, और ये रिपोर्ट हमारी साथी हैं तबस्सुम, उन्होंने तैयार की है। चीन जो कि बहुत तेज़ रफ्तारी से हम देख रहे हैं कि साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में ख़ास तौर पे बहुत तेज़ी से तरक्की करता चला जा रहा है और पूरी दुनिया में उसने अपना नाम बनाया है। टेक्नोलॉजी न सिर्फ ये कि वो अपने इस्तेमाल के लिए बल्कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी करता है। एक एग्जीबिशन हुई है जी, एक पूरा सिस्टम है, एक रोबोट इंडस्ट्री जो है चीन की, उस पर ये रिपोर्ट तैयार की है तबस्सुम ने। आइए रिपोर्ट देखते हैं। सर्जरी करने वाला रोबोट, कोरा गरगट की दर्जेबंदी में मदद देने वाला रोबोट और 24 घंटों तक मुसलसल काम करने वाला रोबोट। ये मुख्तलिफ फंक्शन के हामिल रोबोट न सिर्फ आला टेक्नोलॉजी की नुमाइश में दिखाई दे सकते हैं, बल्कि उनका किरदार आज हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अहम से अहम तर होता जा रहा है। सनदी रोबोट और ख़ास इक़साम के रोबोट्स के मुकाबले में हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में खिदमत सर अंजाम देने वाले रोबोट का इस्तेमाल ज़्यादा बढ़ चुका है। अगर चीन के बारे में बात करें तो हालिया बरसों में चीन रोबोटिक्स के शूबे में तेज़ी से तरक्की कर रहा है। अदादो शुमार के मुताबिक साल 2019 में चीन में खिदमत के रोबोट की मंदी का हजम तकरीबन 20 अरब 65 करोड़ युआन तक पहुंच गया था। 2020 तक यह हजम इजाफा के बाद 26 अरब 4 करोड़ युआन तक हो गया है और एक मुतहद अंदाजे के मुताबिक रवां साल यह हजम 30 अरब 46 करोड़ युआन तक पहुंच जाएगा। चीनी लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाले रोबोट्स की तादाद में इजाफा इस उभरी हुई नई मंदी का आगाज़ है। सड़कों, होटलों या रिहाइश गाहों में खुद चलने वाला डिलीवरी रोबोट, रेस्टोरेंट में डिशेस मेज़बानों की मेज़ तक पहुंचाने में मसरूफ़ रोबोट आजकल आम नज़र आते हैं। हाल ही में चीन के जुनूबी शहर नाननिंग के गैस स्टेशन पर इस्तेमाल किया जाने वाला रोबोट खुदकार तरीके से गाड़ियों में पेट्रोल डाल सकता है। ये रोबोट इतना बासलाहियत है कि ये 3 मिनट में पेट्रोल डालने का अमल मुकम्मल कर सकता है। मस्नूई ज़हानत की टेक्नोलॉजी की तरक्की के साथ साथ रोबोट साजी की सनत में तहकीक भी आगे बढ़ रही है। अब रोबोट न सिर्फ इंस्टॉल होने वाले सिस्टम के मुताबिक काम कर सकता है, बल्कि खुद सीखने का काबिल भी है। रोबोट ज़्यादा से ज़्यादा मौके पर अपना किरदार अदा कर सकता है। मुतारिक टेक्नोलॉजी की तरक्की, मंदी की बड़ी मांग और पॉलिसी की हिमायत के बदौलत खिदमत देने वाले रोबोट्स के शोबे में तरक्की के बड़े इम्कानात मौजूद हैं। जी, ये रिपोर्ट आपने देखी और इससे आपको ये ज़रूर जानने में मदद मिली होगी कि चीन किस तरह से अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी हो या कारोबारी मामलात हों, किस तरह से वो रोबोट्स या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है उसको काम में ला रहा है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि आज के प्रोग्राम में मैं ही आपसे महवे गुफ्तगू रहूँगा, तो ऐसा नहीं है। हमें चूँकि मामलात को समझना है और जानना है, तो उसके लिए ऐसी शख्सियत का होना बहुत ज़रूरी है कि जिनकी इन तमाम अमूर पे गहरी नज़र हो। खुशामदीद कहेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, मुहक्किक हैं, डॉक्टर शफ़क़त मुनीर साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप खैरियत जी, अल्लाह का शुक्र, आप बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, एक अलायंस है क्वाड, वो हमें पता है, उस पर बड़ी हमने बात भी की। अचानक से एक और अलायंस अब हमें वेस्ट में बनता हुआ नज़र आया है, आकस। ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस मिल के एक अलायंस बनाते हैं
میں جب یہ خبر دیکھ رہا تھا تو مجھے یہی ہوا کہ یہ تو وہی والا معاملہ ہو گیا کہ آپ ٹھیک ہے آج کا حلیف کل کا حریف اپنی جگہ، لیکن امریکہ جیسے کبھی وہ پیرس ایکارڈ سے نکل آتا ہے، کبھی وہ WHO سے اپنے آپ کو وڈرا کر لیتا ہے، کبھی وہ جوائنٹ کمپریہنسو جو پیکٹ تھا اس سے اپنے آپ کو نکال لیتا ہے. تو آسٹریلیا نے بھی کچھ ایسا ہی کیا ہے جس پہ فرانس خاصا سیکھ پا ہے. یہ معاہدہ کیا ہے، تھوڑا سا آسان لفظوں میں ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیے. شکریہ ناصر صاحب، بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ اگر ہم تھوڑا سا خطے کی میں جو بدلتی ہوئی صورتحال ہے اس کو دیکھیں، ہم یہ سنتے آئے ہیں کہ جی ایشیا کی صدی. اب چونکہ یہ صدی آئندہ ایشیا کی صدی ہوگی ترقی کے حوالے سے، سیاسی اثر و نفوذ کے حوالے سے، تو اب تمام فوکس یہ ہے کہ ایشیا میں کس طرح وہ قوتیں جن کے سٹیکس پہلے رہے ہیں اس کو ری الائن کریں. ری الائن اس لیے کیونکہ کہ ایشیا کے ایک بیشتر حصے میں، جس کو مڈل ایسٹ آپ کہہ لیں، افغانستان ہے، یہ ساؤتھ ایشیا ہے یہاں پہ، اور پھر ساؤتھ ایسٹ ایشیا، یہاں پہ ہمیں ایک وڈرال دیکھنے میں آئی. امریکن فورسز جب افغانستان کو چھوڑ کے جاتی ہیں اس حالت میں، اور وہ نیٹو بھی ان کے ساتھ، یعنی آپ یہ دیکھیں کہ نیٹو کی اگر کمپوزیشن دیکھیں تو اس کے جو فاؤنڈنگ ممبر جس میں آسٹریلیا، برطانیہ، امریکہ یہ شامل ہیں، انہوں نے کیا کیا کہ جب پورا یعنی افغانستان کے لاسٹ ٹائم میں جب آئے تھے تو موسٹلی کنٹرول ان کا تھا، اور جو ان کے یورپین اتحادی تھے وہ تھوڑا سا بیک فٹ پہ تھے نیٹو میں سے. اور لیکن آپ یہ دیکھیں کہ نیٹو کا ہیڈ کوارٹر برسلز میں ہے، جو یورپین یونین کا بھی ہیڈ کوارٹر ہے. لیکن اب یہ جو نیا الائنس جس کا آپ جس کا آپ مجھ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں یا جو کوشچن کیا ہے، آکس یعنی امریکہ، یو کے اور یو ایس، یہ کیا ہے؟ آسٹریلیا، یو کے اور یو ایس، یہ کیا ہے؟ اب آپ یہ دیکھیں اس میں جو امریکہ ہے، یو ایس جو ہے وہ برطانیہ کا غلام رہا ہے. جی ہاں، 240 سال پہلے آزادی کی تحریک، اور اس کے بعد یہ آتے ہیں، اس میں فرانس ان کے ساتھ ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. ذرا میں تھوڑا سا کڑی ملانا چاہ رہا ہوں تاکہ آپ دیکھ سکیں کہ اب کیا سچویشن بنی ہے، کہاں پہ کھڑے ہوئے. اس کے بعد آپ آسٹریلیا اور برطانیہ، وہ تو ظاہر ہے آسٹریلیا تو ابھی بھی ملکہ کے ساتھ ہے. اس کے بعد ان کے اور جو نزدیکی ہے جس کو I-5 بھی کہتے ہیں، جو آپ نے سنا ہوگا کہ I-5 نے کہا اور جناب نیوزی لینڈ کی ٹیم یہاں سے چلی گئی. یہ I-5 میں کینیڈا بھی آ جاتا ہے. تو یہ سارا وہ برطانوی راج کے جو رہے ہیں، جو ابھی تک بھی ان کے انفلوئنس میں ہم بھی رہے ہیں، ہم اس سے نکل کے. لیکن اب ہم یہاں تجزیہ کر رہے ہیں کہ ہوا کیا. ہوا یہ کہ خطے میں چین کی ایک قوت بنی ہے، نہ صرف اس خطے میں ایشیا میں بلکہ دنیا میں کے باقی ملکوں میں بھی. اب ایشیا میں چونکہ ایک رول چین کا بہت لیڈنگ ہے، کیونکہ چین ایشین کنٹری ہے، اور یہاں پہ اس کا جو انفلوئنس آسیان میں دیکھ لیں، ساؤتھ ایشیا میں، پیسیفک میں دیکھ لیں، مڈل ایسٹ میں دیکھ لیں، یہ اور سینٹرل ایشیا کو آپ دیکھ لیں، اس کی وجہ سے. اور پھر خاص طور پہ جو انڈو پیسیفک کا جو ایک روٹ ہے وہاں پہ دیکھ لیں کہ وہاں پہ اس وقت پوزیشن چائنا کی بہت سٹرونگ ہے. اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پہلے تو امریکہ نے ایک الائنس بنایا جس کا آپ نے ذکر کیا، کوآڈ، جس میں جاپان اور انڈیا شامل تھے، آسٹریلیا اور امریکہ کے ساتھ. اب آپ تھوڑا سا غور کریں گے، جاپان جو ہے اس کے جب انہوں نے دیکھا کہ یہ شاید اتنا انفلوئنشل نہیں ہو سکتے، کہ جاپنیز جو وار کی ٹیکنالوجی ہے اس کی طرف کم جائیں گے، بہت کم پیسہ وہ جنگ پہ لگانے کی پالیسی ہوتی ہے ان کی. انڈیا کے پاس اتنی سکت نہیں ہے کہ وہ امریکہ کی جنگ اس خطے میں لڑ سکے. لہذا انہوں نے کہا جی کہ کوآڈ بس بن گیا، اس کو تھوڑا سا ذرا ڈمپ کر دیں. انہوں نے اب نیا سلسلہ شروع کیا کہ کہاں سے انڈیا جو امریکہ کی انڈسٹریل ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے اس کو اب پیسہ کہاں سے آئے گا. افغانستان میں جنگ بند ہو گئی، مڈل ایسٹ میں جنگ کے آلموسٹ وہ صورتحال نہیں رہی، امریکہ چلا گیا. اب یہ نیا الائنس اس تناظر میں بنا ہے کہ یہاں پہ ایشیا میں ایک لیڈنگ رول، ایشیا پیسیفک میں ایک لیڈنگ رول اس ملک کو دیا جائے جو یہاں امریکہ کی جنگ لڑ سکے اور امریکہ کے لیے پیسہ خرچ کر سکے. تو یہ 3 ملک ہیں. اور کس چیز پہ انہوں نے الائنس کیا کہ آسٹریلیا کو انہوں نے کہا جی ہم آپ کو دوز سے لیس جوہری ہتھیاروں سے لیس آپ دوز وہ دیں گے، یعنی نیوکلیر پاورڈ. جی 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 بالکل. وہ اس کے ساتھ جو ہے نا انہوں نے معاہدہ کیا، اور اس معاہدے کو اتنا خفیہ رکھا کہ جو اس سے افیکٹ ہونے والا ملک اس کو بھی اس وقت پتا چلا جب یہ 3 لیڈران ٹیلی ویژن پہ اپیئر ہو رہے تھے. 3 گھنٹے پہلے یہ پتا چلا کہ اب یہ اتحاد بن گیا ہے، اور اس اتحاد میں فرانس کا کوئی رول نہیں ہے. اور اس اتحاد کا جو نقصان فرانس کو کیا ہوا کہ آسٹریلیا نے ایک یونیلیٹرل فیصلہ کر کے کہ جناب ہم تو برطانیہ امریکہ کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان سے ہم زیادہ بہتر افدوزیں خریدیں گے، لہذا آپ سے جو 2016 میں
40 अरब डॉलर का मायदा हुआ था 12 अब्दोज़ें खरीदने का, आपकी तो सादा अब्दोज़ हैं। नहीं सर, उनके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं फ्रांस के, यहाँ लोग दिखा वो बड़े इस पे सीखपा नजर आए और बड़े सख्त अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए। हाँ, उन्होंने कहा जी कि आपने हमारी पीठ में छुरा घोंपा है। मैं समझता हूँ कि ये डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में इन लफ्ज़ों की बड़ी यानी स्ट्रॉन्ग पोजीशनिंग है। अब ये पोजीशनिंग जो है अगर फ्रांस ले रहा है तो आप फ्रांस को देखें कि इस एक ऐसे मौके पे फ्रांस को डिच किया है इस 3 रुकनी अलायंस ने। अगरचे मायदा तो ऑस्ट्रेलिया ने कैंसिल किया ना, जो फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान था, लेकिन बैक्ड बाय 2 नाटो के जो फाउंडिंग मेंबर। अब आप देखें कि जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि नाटो के अंदर भी क्रैक्स आ गए हैं, क्योंकि ये जो फाउंडिंग 2 बड़े मेंबर थे ये ऑस्ट्रेलिया के साथ खड़े हो गए, यानी नॉन यूरोपियन नाटो वाले इसके बारे में क्या रवैया रखेंगे अभी आइंदा दिनों में पता चलेगा। लेकिन जो इमीडिएट रिएक्शन यूरोप की तरफ से आया, यूरोप की जो चीफ हैं उन्होंने बाकायदा तौर पे कहा जी कि हम फ्रांस के साथ जो कुछ हम इन्होंने किया है 3 मुल्क की इत्तेहाद ने, उस पे हमारी बड़ी सब इस पे भी मैं आपसे बात करूंगा। आपने क्रैक्स का जिक्र किया, क्या क्रैक्स हमें यूरोपीय यूनियन में भी नजर आ रहे हैं और नाटो में भी नजर आ रहे हैं? तो उस तरफ क्या सूरत हाल चल रही है? जो आप बात कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि जी हम एनालाइज कर रहे हैं, और वो क्या एनालाइज कर रहे हैं, इन सब पे हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक से मैं वापस आ जाऊं, हमारा साथ दीजिएगा, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही है AUKUS, जो एक मुआहदा हुआ है 3 मुल्कों के दरमियान, ऑस्ट्रेलिया, US और UK के दरमियान हुआ है। और ऑस्ट्रेलिया क्या है कि उसको मदद मिलेगी अब UK और US की तरफ से न्यूक्लियर पावर्ड आबदोज़ें बनाने की। एक मुआहदा पहले हो चुका हुआ था 2 मुल्कों के दरमियान, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस के दरमियान। अचानक से ऑस्ट्रेलिया जो है वो इससे विड्रॉ कर जाता है। उन्होंने कहता है जी थैंक यू वेरी मच, हम अपना रास्ता अब कहीं और लेके जा रहे हैं। डॉक्टर साहब, आपने बात कर रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले कि नाटो में क्रैक्स पड़ते हुए नज़र आ रहे हैं, कुछ शगाफ हमें यूरोपीय यूनियन में भी नज़र आ रहे हैं। इंग्लैंड चूँकि पहले ही निकल चुका हुआ है ब्रेग्जिट के तहत, वो निकल गया यूरोपीय यूनियन से। बाकी के जो मुल्क हैं वो भी मुख्तलिफ इशूज़ पे, चाहे वो अफ़गानिस्तान के मामलात रहे हों या वो मिडिल ईस्ट के इशू रहे हों, चाइना का इशू रहा हो, हमें उसमें भी यूरोपीय यूनियन थोड़ा बटा हुआ नज़र आता है। ये रीअलाइनमेंट हो रही है या कोई बिल्कुल ही मामला कहीं और जाता देख रहे हैं? देखें, रीअलाइनमेंट तो जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि ये तो चल रही है। अब थोड़ा सा मैं आपको ना ये जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप थी फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस और अमेरिका के दरमियान, इनका थोड़ा मैं आपको एक थोड़ा तज़किरा करता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि रीसेंट पास में यानी 2-3 महीने पहले तक कहाँ थे ताल्लुकात, स्टेज क्या थी और अचानक ये कैसे सिचुएशन बदली। आप ये देखें कि फ्रांस यूरोप का वो वाहिद मुल्क है जो ऑस्ट्रेलिया का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है फॉर ईयर्स, और अभी भी वहाँ पे 20 लाख से ज़्यादा फ्रांसीसी ऑस्ट्रेलिया में मौजूद हैं, 7,000 फौजी मौजूद हैं और बहुत सारे उनके स्ट्रेटेजिक लेवल की चीज़ें थी। इसी तरह अमेरिका के साथ ताल्लुकात का जैसे हमने शुरू में भी जिक्र किया, 240 साल पहले भी फ्रांस अमेरिका के साथ था, अमेरिका की जब और बरतानिया के खिलाफ था, बरतानिया के खिलाफ था। अब उसकी 240वीं सालगिरह मनाई जा रही थी इस वक्त। दिलचस्प बात यह कि जब ये अचानक पता चला सदर मैक्रोन को, वो कहते मैं मीडिया से देख रहा था और हमें उन्होंने मीडिया के जरिए डिच कर दिया, बजाय इसके कि फॉर्मल डिप्लोमेटिक बात होती। वहाँ पे इनके ताल्लुकात थे। अब इन्होंने एक तकरीब रखी हुई थी फ्रांस में, जो वाशिंगटन में फ्रांस के सफारत खाने में जैसे डिप्लोमेटिक रिसेप्शन होते हैं, वो उन्होंने कैंसिल किया। फिर उन्होंने जितने फॉरेन डेलीगेट उनके साथ उनकी मीटिंग्स तय थी वो सब कैंसिल की, अपने सफ़ीर वापस बुला लिए यहाँ से इस वाक़े के बाद। इस पर रद्दमल क्यों ज़्यादा आया, उसके आप देखें जून में, मिड जून में फ्रांस में दौरा करते हैं मॉरिसन, जो ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म हैं, वहाँ स्ट्रेटेजिकल इशूज़ पे बातचीत होती है कि जनाब फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान बड़े करीबी ताल्लुकात हैं, इंडो पैसिफिक में हम जनाब बड़े स्ट्रांगली एक दूसरे के पार्टनर हैं, उसमें उनकी आबदोज़ों के मामले पे आगे होता है जी इसकी डिलीवरी कैसे होगी, क्या होगा 2016 के मायदे को आगे कैसे बढ़ाना है। ये जून की बात करूँ। अब 15 सितंबर में आप और 15 जून में कितने 3 महीने भी नहीं, 2.5-3 महीने लगा लें, 3 महीने के अंदर अंदर इतनी चेंज ऑफ माइंड हो गई है कि वो स्ट्रेटेजिक रिलेशन अचानक से राइवलरी में बदल गए। सिमिलरली अमेरिका के जो वज़ीर ख़ारजा हैं एंटोनी ब्लिंकन, वो 25 जून को पेरिस में होते हैं
اور وہاں اپنے ہم منصب سے بات کرتے ہیں, اور وہاں بھی وہ انڈو پیسیفک میں اپنے اسٹریٹجک جو الائنس ہے یا جو ان کی اسٹریٹجی انڈو پیسیفک کے لیے کہ ہم نے وہاں کیسے کام کرنا ہے, کیونکہ آپ کے فوجی بھی ہیں وہاں آلریڈی موجود ہیں, ان کو وہ بالکل کوئی پتہ نہیں ہے کہ اگلے 3 مہینے میں کیا ہونے والا. اب یہ 3 مہینے میں جو صورتحال بنی ہے اس میں سمجھتا ہوں کہ جو امریکن پالیسی ہے اس میں جو ایک اسٹریٹجک شفٹ آیا ہے, خاص طور پہ افغانستان میں جو کچھ ان کے ساتھ ہوا جس کا وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے, اس میں یہ ہوا کہ جو ان کی کمٹمنٹس تھی وہ انہوں نے ڈیلیور نہیں کی. نیٹو کے جو یورپین اتحادی ہیں ان کے اندر یہ بات پہلے سے چل رہی تھی, کیونکہ یہ جو کریکس جس کا میں نے ذکر کیا, یورپین یونین نے, آپ کو یاد ہوگا ہم نے ایک پروگرام میں بات بھی کی تھی چند مہینے پہلے, جو ہے ایک معاہدہ کیا ہے چین کے ساتھ, پولیٹیکل ایگریمنٹ جو بہت بڑا انویسٹمنٹ کا معاہدہ ہے, جس پہ اگلے 2 سالوں میں مزید بات چیت ہوگی اور اس کی جزیات طے ہوں گی کہ کس طرح انویسٹمنٹ ہوگی چین اور یورپ کے درمیان. اچھا, یورپ نے چونکہ آپ کو پتا کہ جرمنی کی جو فارمر چانسلر ہیں اینجلا مارکل, وہ بھی آن ریکارڈ ہیں سیئنگ کہ ہمیں یہ سوچنا ہے کہ اب امریکہ پہ کتنا اعتماد کر سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ تھیں اور یورپین یونین میں یہ سب چیزیں چل رہی تھیں, اور پہلی دفعہ یہ ہوا کہ یورپ نے انڈیپینڈنٹ پولیٹیکل سٹینڈ لینا شروع کیا, چاہے وہ ایران کا نیوکلیئر ایشو پہ ہو, یورپ ایران کے ساتھ کھڑا تھا, امریکہ اس کے اگینسٹ کھڑا تھا, چاہے پیرس ایگریمنٹ سے جب امریکہ نکلتا ہے یورپ اس کو بیک اپ کرتا ہے پلان کو کہ نہیں نکلنا نہیں چاہیے, تو ہم کلائمیٹ چینج کے لیے کمیٹڈ ہیں, اور چین کے ساتھ اس پہ بات چیت کرتے ہیں, سرمایہ کاری کا معاہدہ ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں چل رہی تھیں. تو اس ساری گیم میں جو یہ سمجھ سکا ہوں بھی ایز اے اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل سائنس, امریکہ کو لگا کہ اب یورپ شاید بہت دیر تک اس کے ساتھ نہیں چل سکتا. ٹھیک ہے. اچھا, جاپان پہ بھی انہوں نے کوآڈ کی صورت میں دیکھا کہ بہت اچھا رسپانس نہیں آیا. پھر ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں وہاں پہ انہوں نے انٹرفیئرنس وہاں جا کے بات کرنے کی کوشش کی. ابھی آپ نے دیکھا کہ نائب صدر جو ہیں وہاں گئے اور وہاں پہ انہوں نے ویتنام میں اور باقی ملکوں کا دورہ کیا, وہاں کچھ ہوا نہیں. تو اس کے نتیجے میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکی لیڈرشپ نے, کیونکہ یہ ایک تسلسل ہے ٹرمپ کی اس پالیسی کا کہ یو ایس فرسٹ, امریکہ فرسٹ, اس پالیسی کے تحت جو وہاں کی اسٹیبلشمنٹ ہے, انہوں نے یہ سوچا کہ ہمیں اب یورپ پہ انحصار نہیں کرنا, کیونکہ یورپ اب ہمارے اوپر انحصار نہیں کرے گا, کیونکہ یورپ کو پتا ہے کہ اس وقت ایشیا بہت بڑی مارکیٹ ہوگا, ایشیا ایک ایمرجنگ اکانومی ہوگی جس میں چین کا ایک لیڈنگ رول ہے. تو وہ آلریڈی ری الائن کر رہے تھے یورپین اپنے آپ کو ایشین پاورز کے ساتھ. تو لیکن امریکنز نے اپنے آپ کو ری الائن کیا کہ ایک تو انہوں نے نان یورپین فورسز کو رکھا ہے, جتنے ان کے الائز ہیں جن کا میں نے ذکر کیا, چاہے وہ آسٹریلیا آپ نے دیکھ لیا, چاہے وہ کینیڈا اس کے ساتھ ہے, برطانیہ ہے, یہ سارے وہ ممالک ہیں, نیوزی لینڈ ہے, یہ وہ ممالک ہیں جو نان یورپین کنٹریز ان کو کہتے ہیں, اور یہ سارے تاج برطانیہ کے کلوز رہے ہیں اور رہے ہیں یا کالونیز رہی ہیں. تو یہ جو ہے نا, یہ ایک ایسی صورتحال بنی ہے جس سے یورپین یونین میں ایک آلریڈی تعلقات میں ایک یعنی کریکس تھے. اب وہ اس فیصلے کے بعد وہ کریکس اور زیادہ ایمرج کر گئے ہیں, اور اس پہ جو پہلا ریئیکشن فرانس کا ریئیکشن تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ وہ تو یہ دیکھیں کچھ تاریخی حوالے آپ نے دیے اور بتایا کہ یہ سارے معاملات ہیں. سر, کسی بھی ملک کو, ساورن ملک کو اختیار ہے کہ وہ کسی کے ساتھ بھی معاہدہ کرے, معاہدہ رکھے نہ رکھے, مطلب اس میں معاہدے کی کلازز ہوتی ہیں نا, آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ نے معاہدہ کیا ہے, اس کو آپ نے پہلے اگر کینسل کرنا تو اس کی کینسلیشن کی کلازز ہیں, وہ آپ نے ٹی وی شو میں نہیں آ کے بتانا ہوتا کہ جی ہم نے وہ معاہدہ کینسل کر دیا. معاہدے کی کینسلیشن کوئی انٹرنیشنل معاہدہ اس کو آپ یک طرفہ طور پہ کینسل نہیں کر سکتے. نہیں, ایسے کیسے آپ کہہ رہے ہیں سر؟ امریکہ نے کتنے معاہدے یک طرفہ طور پہ کیے ہیں؟ وہ تو ظاہر ہے کہ اپنا وہ لیوریج یوز کرتے ہیں نا, بڑی طاقت ہونے کا. لیکن معاہدہ یہی ہوتا ہے چاہے دو یعنی پور کنٹریز کے درمیان ہو یا پور اور ریچ کے درمیان ہو, معاہدے سے نکلنے کا اختیار دونوں کو ہوتا ہے, لیکن اس کے لیے انٹیمیٹ کرنا ہوتا ہے نا, کہ آپ بتائیں کہ جی 30 دن سر آپ نے گھر چھوڑنا تو 1 مہینے کا نوٹس تو دینا ہوتا ہے نا. تو یہاں پہ وہ نوٹس والی بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ نارمل معاہدہ نہیں ہے, یہ اسٹریٹجک معاہدے تھے. اسٹریٹجک معاہدے 2 سال کے نہیں ہوتے, میں اسی طرف وہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اب اگر فرانس کا اور آسٹریلیا کا آپ دوزوں کا معاہدہ ہے, یا یو ایس کے اور فرانس کے درمیان پارٹنرشپ ہے جو 250 یعنی 240 سال پرانی پارٹنرشپ ہے, اور پھر وہ پارٹنرشپ انڈو پیسیفک میں بھی موجود ہے. انڈو پیسیفک میں آسٹریلیا اور فرانس کی پارٹنرشپ ہے. یہ بڑی گہری پارٹنرشپس ہوتی ہیں. ان کے اندر جو تبدیلی آنا
اور ایک دم سے ڈچ کر کے ایک ملک کو سائڈ پہ نکال کے اچانک دو ملک اس میں اسٹیپ ان کر جاتے ہیں, ڈائریکٹ آنے والی بات ہے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. خاص طور پہ اب اس معاہدے سے میں 3 ملکوں کا جو کردار سامنے آ رہا ہے معاہدے سے نکلنے میں, برطانیہ, آسٹریلیا, امریکہ. جو انویسٹمنٹ کے معاہدے ہوتے ہیں, ایک تو اسٹریٹجک معاہدے ہیں, لیکن جو انویسٹمنٹ کے معاہدے ہوتے ہیں یا جو کمرشل معاہدے ہوتے ہیں, یہ بھی کمرشل معاہدہ تھا نا آپ دوزوں کی خریداری کا. کمرشل معاہدوں میں اگر اس طرح کا ڈسٹرسٹ آ جاتا ہے تو اس میں آپ سوچ سکتے ہیں کہ آسٹریلیا اپنی پوری جو ایشیا کی بڑی مارکیٹ تھی, جس میں چین کے ساتھ اس کا ٹریڈ ہے, آسیان کنٹریز کے ساتھ ٹریڈ ہے, تو وہاں پہ ان ملکوں میں اب آسٹریلیا کا جو ایک امیج ہے, یا جو جب کوئی بھی ملک ان سے معاہدہ کرنے جائے گا تو وہ دیکھے گا کہ کس طرح بیک آؤٹ کرتے ہیں. اسی طرح جی میں کہہ رہا ہوں کہ بریک آپ اجازت دیں تو نہیں آپ لے لیں, پھر اس کو ہم کنٹینیو. بالکل ٹھیک ہے ناظرین, ایک چھوٹا سا بریک ہے. گفتگو بڑے دلچسپ مرحلے میں, کم از کم میرے لیے دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. ہمارے لیے اور بھی بہت کچھ ہے اس میں جاننے کا, آپ ساتھ دیجیے گا. جی ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحب آپ بریک پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے کہ جی یہ اسٹریٹجک معاہدے کے ساتھ ساتھ ایک کمرشل معاہدہ جو ہے وہ بھی ہے سارا کچھ, لیکن یہ سب باتیں اپنی جگہ. اب دیکھنا یہ ہے نا کہ یہ جو ایک ٹرائکا یا ایک نیا جو بنا ہے آکس, مسئلہ انڈو پیسیفک کا ہے, اور انڈو پیسیفک میں پھر آپ جو ساؤتھ چائنا سی ہے وہ ساری باتیں, کیونکہ اس سے پہلے بھی آپ اس طرح کے بیانات دیتے رہے ہیں کہ ہمیں روکنا ہے, یہ جو چین کی بڑھتی ہوئی قوت ہے اس کو روکنا ہے. پیش نظر اس کے یہ تو نہیں ہے کہ اس چکر میں آپ نے ایک جو 240 سال والا معاملہ تھا وہ بھی پس پش ڈال دیا, اور باقی سارے معاملات بھی اپنے جو آپ کے ڈپلومیٹک ہیں وہ بھی ایک تناؤ کا شکار کر دیے. یہ تو نہیں ہے اس کے پس. دیکھیں جس طرح کوڈ میں بھی انہوں نے کہا تھا یہ چین کا ہمارا مسئلہ نہیں, یہ تو ہمارا الائنس ہے. یہاں بھی انہوں نے ایکسپلیسٹلی چین کا ذکر نہیں کیا, لیکن الٹیمیٹلی اس کے مقاصد وہی ہیں. لیکن اب وہاں پہ اگر آپ اب یہ جو ابدوز ہے, جو جوہری ہتھیار رکھنا اس سے جو جنریٹڈ ابدوز ہے, جس کو ہم سمپلی کہتے ہیں ایٹمی جوہری ابدوز ہے, یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو ابھی تک صرف 2 ملکوں کے پاس ہے, امریکہ اور برطانیہ کے پاس. اب یہ ٹیکنالوجی یہاں دیں گے. اب یہ جوہری ابدوز کو یہ نہیں کہ صبح وہاں ڈیلیور ہو جائیں گے, 10 سال لگیں گے ابھی اس کو پروسیس میں آتے اور اس کو کرتے. لیکن اس 10 سال میں ایک چیز کلیئر ہوگی کہ آسٹریلیا نے اپنے آپ کو پیش کر دیا کہ جناب ہم آپ کے فرنٹ مین ہیں, ہم آپ کی یہ جنگ انڈو پیسیفک میں لڑنے کو تیار ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ جو جیسے میں نے ذکر کیا امریکہ کا جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے, ان کو ایک جنگ چاہیے ہوتی ہے اپنا اسلحہ بیچنے کے لیے. اب یہ اتنی بڑی ڈیل ہے کہ آسٹریلیا کا بہت سارا پیسہ اب امریکنز اور برطانیہ جو ہے وہ اس ایک ڈیل کے ذریعے لے لے گا, اور وہ ملٹری کمپلیکس کی پھر موجیں افغانستان سے نکل کے کہیں اور جنگ. اب ان کو جو ٹریڈیشنل جنگیں ہیں اس سے نکل کے وہ اسٹریٹجک وار کی طرف جائیں گے. اس میں انہوں نے دیکھیں جب وہ وار کی طرف جائیں گے, اسٹریٹجک وار کی بات کریں گے, انڈو پیسیفک کو سیف بنانے کا ذکر کریں گے, تو یہ ایک پولیٹیکل کوئن کریں گے اگر ہم اس کو کہ ٹو سیف گارڈ انڈو پیسیفک. اس پولیٹیکل کوئننگ میں کیا ہوگا, آپ کو ایک دشمن کی ضرورت ہے, وہ انہوں نے چائنا کو رکھا ہوا. اب جو ایڈورسٹی کا جو کانسیپٹ لے کے آپ اس خطے میں جائیں گے اور وہاں کام کریں گے, اور آپ کہتے ہیں جی کہ ہمیں ایک فرنٹ اسٹیٹ چاہیے تھی, فرنٹ مین کا رول کرنے والی, وہ آپ کو مل جاتی ہے, تو ڈیفینیٹلی آپ کے مقاصد وہی ہیں. اب وہ اس کے نقصانات آسٹریلیا کو کیا ہوں گے؟ 2-3 چیزیں ہم ذرا اس پہ اس کو ہم آگے لے کے چلتے ہیں, اور اسی کو لے کے چلتے ہیں جو ہم پہلے بریک سے پہلے بات کر رہے تھے کہ اب اثرات کیا ہوں گے. اس سے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اب کلیئر ہو جائے گا کہ جنگ کی لائن ڈرا ہوں گی. اسٹریٹجک وار جو ہوگی وہ انڈو پیسیفک کے اینگل سے ہوگی, اور اس میں چائنا ایک ان کا ایڈورسری ہوگا. اس کے اگینسٹ یہ فورسز کیا کریں گی کہ آپ یہ دیکھیں, بڑا انہوں نے کہا جی ہم آپ کو ٹیکنالوجی اور دیں گے, باقی کام آپ کریں. یعنی ڈائریکٹ ادھر آپ صدر بائیڈن اور صدر شی سے جب بات کرتے ہیں وہاں وہ کہتے ہیں جی کہ ہم اپنے کمپٹیشن کو تھوڑا بناتے ہیں کہ وہ کمپٹیشن رہے اور بہت زیادہ ہمیں نان ڈپلومیٹک سائٹ پہ نہ جانا پڑے. وہ ایگری کرتے ہیں, وہ اپنا ایک گڈ کاپ کا وہ رول رکھنا چاہتے ہیں, بیڈ کاپ کا رول وہ آسٹریلیا کو دے دیں گے. ٹھیک ہے, یہ بات. اب اس پہ جو تجزیہ آ رہے ہیں اس رول پہ, جو بیڈ کاپ کا رول جو آسٹریلیا نے لیا,
ऑस्ट्रेलिया के 2 साबिक वज़रा आज़म पॉल किटिंग और केवन, उन्होंने बड़ा इसको क्रिटिसाइज किया। उन्होंने कहा जी कि आपने अपनी जो सॉवरेनिटी है वो प्लेट में रख के अमेरिका के हवाले कर दी है, बरतानिया के हवाले कर दी है। ये किसी सूरत भी ना खत्ते के लिए बेहतर है, ना ऑस्ट्रेलिया के अपनी खुद मुख्तारी के लिए बेहतर है। ये वहाँ के जो 2 सीनियर पॉलिटिशियन हैं जो समझते हैं कि मॉरिसन की ये पॉलिसी ठीक नहीं है, उन्होंने इस पे ये बात की। अब उन्होंने उसका बैकग्राउंड किया, बैकग्राउंड जो हम तज्जिया करते हैं कि वो इस स्टेज पे उन्होंने इतनी सख्त किस्म का जो रद्द अमल दिया है, खुद 2 वज़रा आज़म जो ऑस्ट्रेलिया को रूल कर चुके हैं, उन्होंने इस सारी सिचुएशन को कैसे समझा। क्योंकि अगर आप थोड़ा सा ऑस्ट्रेलिया की इकोनॉमी को देखें, चीन की इकोनॉमी के साथ वो बड़ी हद तक जुड़ी हुई इकोनॉमी है। पिछले कोई 1-1.5 साल से ताल्लुकात में कशीदगी बनना शुरू हुई जब अमेरिका की साइड लेना शुरू की ऑस्ट्रेलिया ने। चीन ने उस वक्त थोड़ा सा जो उनकी एग्रीकल्चर की जो इंपोर्ट थी वहाँ से, उसको उन्होंने कैप किया, ख़ासतौर पे जो बारले और इस तरह के जो। सर सिर्फ मैं जो पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि $12 अरब का तो सिर्फ तेल, ये खुर्दनी तेल, सोयाबीन ऑयल चीन खरीदता है उससे। तो अब वो देखे ना, अब उसका लॉस, अब 2 वज़ीर आज़म क्यों ये बात कह रहे हैं कि एक तो ये कि चीन की इतनी बड़ी आपकी जो इकोनॉमी चीन से जुड़ी हुई है, फॉरेन एक्सचेंज रिलेटिव, वो पैसा आना बंद होगा। फिर चीन की बहुत बड़ी मार्केट ऐसी है जहाँ पे ऑस्ट्रेलियन वाइन्स और ये चीज़ें जाती हैं, वो आप मार्केट लूज करेंगे। फिर चीन के अलावा आप जो साउथ आसियान कंट्रीज हैं, क्योंकि वहाँ पे भी फिर आप, चूँकि आपको याद होगा कि 1-1.5 साल पहले एक अलायंस बना था, 15 मुल्की अलायंस, जिसमें ऑस्ट्रेलिया भी शामिल था, आसियान प्लस, जिसमें चीन का एक बड़ा रोल था। उसको भी न्यूट्रलाइज करने का आपने रोल ले लिया, खुद उसका पहले हिस्सा बन गए, फिर आप अमेरिका के साथ चले गए। इसका क्या असर हुआ कि आसियान ममालिक जो हैं उन पे एक नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। वो कहेंगे जी आप तो हमारे साथ ट्रेड के इतने बड़े, यानी वो तारीखी तौर पे 1/3 ऑफ द वर्ल्ड इकोनॉमी और ट्रेड प्रोग्राम किया, हमने प्रोग्राम किया। मैं इससे रिकॉल कर रहा हूँ कि उसका आप हिस्सा बन के आप उस इकोनॉमी से निकल रहे हैं, यानी 1/3 ऑफ द ट्रेड ऑफ वर्ल्ड। इतने बड़े आप इकोनॉमिक अलायंस और तजारती अलायंस से भी निकल रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आसियान में भी आपका ट्रस्ट लूज होगा। फिर आप ये देखें यूरोपियन यूनियन को आप डिच कर रहे हैं, यानी यूरोप का सबसे इंपॉर्टेंट मुल्क फ्रांस है जो आपके साथ अड़ा हुआ था, आपके साथ था, वो शायद चीन के साथ इतना करीब नहीं था जर्मनी और इटली के मुकाबले में। अब वो फ्रांस को आपने डायरेक्ट ये मौका दे दिया कि ठीक है जंग है तो फिर जंग है, तो वो तो जो यूरोपियन यूनियन है उसमें वो आवाज़ और स्ट्रांग होगी कि हमें चाइना के साथ मिलकर जाना है। तो ये वो पूरी मार्केट जो है ना उसको लूज करेंगे। इसी तनाजुर में ऑस्ट्रेलिया के जो 2 वज़ीर आज़म हैं उन्होंने कहा कि ये किसी सूरत भी ऑस्ट्रेलिया के मुफाद में नहीं है। अब अगर ऑस्ट्रेलिया अपना ये रोल ले लेता है कि उन्होंने चाइना को कंटेन करना है, तो वो तो बड़ी दूर की बात है ना कि कैसे कंटेन करेंगे। 10 साल तक तो वो उनके पास वेपन्स ही नहीं होंगे जिसको वो कहते हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का कहना यह है कि जी हमने तो अपने कौमी मुफाद में फैसला किया है, हमने अपनी नेशनल सिक्योरिटी को सेव गार्ड करना। भाई आपको तो कोई वहाँ अटैक नहीं कर रहा था, चीन ने तो कभी आज तक किसी मुल्क को अटैक नहीं किया, तो आप तो बड़े मुल्क हैं, उन्होंने तो किसी छोटे मुल्क को अटैक नहीं किया। फिर आप अगर समझते हैं कि आपकी इकोनॉमी में कोई मसला, तो आपने पहले काम शुरू किया ना, आपने चीन के लिए इरिटेंट पैदा किए, तो चीन ने अपनी अरबों डॉलर की आपसे इंपोर्ट रोक ली। तो तजारत जो होती है, तजारत ये नहीं होती कि आप किसी को डिच भी करते रहें, आप किसी को इरिटेट करते रहें और वो आपके साथ तजारत स्मूथ हो जाएगी। हमेशा तजारत के लिए एक माहौल होता है। तो खित्ते में जो एक सूरत हाल अब बनती जा रही है, ख़ास तौर पे ये ऑकस की वजह से, ये जो अलायंस नया बना है, इसमें तो बिल्कुल लाइन डिफाइन हो गई ना कि तीनों फोर्सेज वो हैं जो नॉन यूरोपियन है, नॉन एशियन है। नॉन एशियन इन द सेंस ऑस्ट्रेलिया एशिया में है, लेकिन अल्टीमेटली तो वो उसी कल्चर का हिस्सा है, उसी उसमें है। तो ये उन्होंने एक अलायंस क्रिएट कर दिया है अगेंस्ट एशिया, जिसमें एशिया में सारे एशिया के बड़े ममालिक हैं, चीन भी उसमें शामिल है, और इस अलायंस को अगर देखें वाइडर उसमें एससीओ के प्लेटफॉर्म पे तो रशिया भी इसमें आ जाता है। तो ये इतनी बड़ी फोर्सेस में आपने एक रोल लिया है जो मैं समझता हूँ कि जब उनके 2 अपने वज़ीर आज़म कह रहे हैं तो हम तो ये लाजमी कहेंगे कि उन्होंने बड़ा घाटे का सौदा किया। तो इसमें उन्होंने अपने लिए यूरोप से भी एक इल फीलिंग क्रिएट की है, एशिया से भी। तो एशिया और यूरोप के बगैर अगर ऑस्ट्रेलिया समझता है कि अमेरिका और बरतानिया के साथ मिलकर कोई वो तरक्की कर सकता है,
تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ بہت کوئی عقل مندی کا فیصلہ یعنی کہ آپ کے نزدیک یہ کوئی اتنا دیر پا اور سود مند یا موافق معاہدہ یہ نہیں ہوگا، بلکہ اٹس اے کائنڈ آف آکورڈ، آپ اسے کہہ سکتے آکس ہیں. کو آکورڈ ہی سمجھ لیں تو بہتر ہے. چلیں اسی نوٹ پہ بات کو ختم کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. اور میں آج آپ سے سوالات اس لیے نہیں کر رہا تھا کہ میں خود سمجھنا چاہ رہا تھا کہ ہم جب یہ کہتے ہیں کہ نہیں الائنسز بن رہے ہیں تو یہ کیا الائنسز ہیں، ان کی توڑ پھوڑ کیسے ہوتی ہے، پیچھے کیا مفادات ہوتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے، پھر یہیں سے آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.